فیصل آباد اسسٹنٹ کمشنر سٹی صاحبزادہ محمد یوسف نے ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کی ہدایت کے مطابق صبح سویرے پھل اور سبزی منڈی غلام محمد آباد کا دورہ کیا۔ ڈویژنل بیورو چیف رانا فیصل کی تفصیلات کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر سٹی صاحبزادہ محمد یوسف نے ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کی ہدایت کے مطابق صبح سویرے پھل اور سبزی منڈی غلام محمد آباد کا دورہ کیا، نیلامی کے عمل کو چیک کیا۔ آپ کو ایک دفعہ پھر بتاتے چلیں، فیصل آباد اسسٹنٹ کمشنر سٹی صاحبزادہ محمد یوسف نے ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کی ہدایت کے مطابق صبح سویرے پھل اور سبزی منڈی غلام محمد آباد کا دورہ کیا، نیلامی کے عمل کا جائزہ لیا۔